شیر و شاعری سے اگر تعلق آپ رکھتے ہیں, اچھا شعر سنتے ہیں تو لیے گا. لبہائے رسالت کا ہے ہر لفظ سخن کو, کیونکہ زندوں کے درمیان ہم پڑھ رہے ہیں, اسے لگنا چاہیے. ایک بار اور کہتے ہیں سبحان اللہ. لبہائے رسالت کا ہے ہر لفظ سخن کو, ایسا تیری شاخوں, ایسا تیری شاخوں میں نہیں ہو پیش کر رہا ہوں, عاشقوں کے درمیان پڑھ رہا ہوں, مجھے ایسا رہنا چاہیے. لب کھول دہن کھول زدن کھول بدن کھول, ایک چاک غریبان بھی ہم سے نہیں سلتا,
एक चाके करे मान भी हमसे नहीं सकता, एक चाके करे मान भी हमसे नहीं सकता, दिन तेरे नाया नहीं मिलता, दिन तेरे नाया, दिन तेरे नाया के दम सम say